अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो मौजूदा हफ्ता 22 था 28 अप्रैल 2019 का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर हैं और हस्बे मामूल डिस्कस करेंगे मौजूदा हफ्ते के सबसे अहम इवेंट। अब इन इवेंट्स में तो ये 24 अप्रैल का 24 को ही प्लूटो जो है वो रुजत की हालत में जा रहा है, रुजत का शिकार हो रहा है और ये 3 अक्टूबर तक जो है वो रहेगा। इसके बाद बारी आ जाएगी ज़ुहल की, जो कि 25 को रुजत का शिकार हो रहा है और ये 18 सितंबर 2019 तक जो है वो रुजत का शिकार रहेगा। तो इसके बाद नए आने वाले साथियों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, जो सबसे बड़ा आपका जो तोहफ़ा है हमारे लिए, और इसके बाद बेल के आइकॉन को पुश करके उसकी नोटिफिकेशन के लिए अपने आप का इंतज़ार करा लीजिएगा। इसके बाद फिर बात शुरू करेंगे हम मौजूदा हफ्ते की, और जिसका आगाज़ करेंगे हम बुर्ज हमल से, एरीस। अब मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा मरीख इस हफ्ता में ज़ाहिर के तीसरे घर में मौजूद होगा। यहाँ आपके तिजारती, कारोबारी और माली जो लेन देन के मुतल्लिक़ मामलात हैं उनमें बेहतरी लाने के साथ साथ अगर कोई आप सफ़र इख्तियार करते हैं तो उसमें भी आपको कामयाबी मुयसर आ सकेगी, जबकि अपने अजीज़ व अकारब के साथ आपके जो ताल्लुकात हैं वो यकीनन बहाल हो सकेंगे, बेहतर हो सकेंगे। लेकिन उसके लिए शायद आपको थोड़ा कष्ट करना पड़े, कोई ट्रैवल करना पड़े। हो सकता है अजीज़ व अकारब से आप अपने ताल्लुकात को बहाल करने के लिए आपको कोई सफ़र भी इख्तियार करना पड़े या उन तक अप्रोच करने के लिए कुछ करना पड़े। तो ये सारा कुछ आपको करना है। और इसके बाद आपका जो आपके वद्दुस्मा का जो हाकिम सितारा है अपने ज़ाती घर में मौजूद है, हालती उरूज में होगा यहाँ। तो हाँ, आप सोचेंगे कि ये तो 25 को रुजत कहाँ, तो रुजत से पहले जो हालत है उसकी वो बयान कर रहा हूँ। तो यहाँ आपको अपना करियर जो है उसको आगे बढ़ाने के मौके मिल सकेंगे, उसमें तरक्की लाने के लिए आप कुछ काम कर सकेंगे। 27 और 28 अप्रैल को मरीख और नेपचन जो है वो तरबी बनाएंगे, जिसकी वजह से आपकी सेहत जो है वो थोड़ा गड़बड़ हो सकती है। तो परहेज़ जो होता है वो इलाज से बेहतर होता है, एहतियात कीजिएगा, ये सबसे बड़ा परहेज़ है आपके लिए। तो दूसरा, हर मुमकिन जो एहतियाती तदाबीर हैं वो इख्तियार कीजिएगा, खाने पीने, सोने जागने, सफ़र करने और बहुत सारे मामलात हैं। और अगर ज़्यादा मामला बढ़ जाता है, कहीं ये भी होता है कि आपकी एहतियात काम नहीं आती, कुछ और ही उलट पुलट हो जाता है, मौसम का असरात आ जाते हैं अगर, तो उसके लिए डॉक्टर से ज़रूर रुजू कीजिएगा। दवाई का इस्तेमाल बाकायदगी से कीजिएगा, उसमें कमी नहीं आने दीजिएगा या नागा नहीं करनी चाहिए, कोताही नहीं कीजिएगा। इसके अलावा अगर आपको दीगर ज़राए हैं तो उनका भी इस्तेमाल करने की कोशिश कीजिएगा। यानी चहलकदमी हो सकती है, जॉगिंग हो सकती है, वर्जिश करने के तरीके इख्तियार कर सकते हैं आप अपने आप को, अपनी सेहत को बहाल करने के लिए। और इसके साथ साथ अगर अपने खाने पीने के जो आपके मामलात हैं उनमें आपको ख़ास ख्याल रखना होगा और बल्कि बहुत ज़्यादा एहतियात करनी होगी, फिर ही आप कह सकेंगे कि जी परहेज़ इलाज से बेहतर है। ये सारे मामलात जब सेटल होंगे तो यकीनन आपकी सेहत भी बेहतर हो सकेगी। बुर्ज सौर टॉरस, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा ज़ोहरा मौजूदा हफ्ता में ज़ाहिर कि 12वें घर में क़याम पज़ीर होने की वजह से आपके अखराजात में इजाफ़ा का सबब बन सकेगा। और इसके इन्हीं असरात के तहत आपको अपने अखराजात जो हैं उनको चलाना, उनमें बेहतरी लाना, उनको मैनेज करना, उनकी अरेंजमेंट जो भी होता है पैसे का और अखराजात का तवाज़ुन बरकरार रखने के लिए आपको शायद कुछ प्लानिंग करना पड़े, मनसूबाबंदी से काम करना पड़े। क्योंकि अगर मनसूबाबंदी नहीं करेंगे तो आपका बजट डिस्टर्ब हो जाएगा। बजट डिस्टर्ब होने से आपके लिए खामखा की परेशानी जो है वो सर पे सवार हो जाएगी, मुश्किल हो जाएगा आपके लिए बाकी सारे मामलात को निपटाना। क्योंकि जब बंदा परेशान होता है तो फिर अच्छे खासे मामलात जो सेटल होते हैं, ठीक चल रहे होते हैं, वो भी गलत हो जाती है। क्योंकि आदमी को और परेशानी का तो ये आलम भी होता है कि चश्मा जो है वो हाथ में पकड़ा होता है और शोर हो रहा होता है, बच्चों की शामत आई होती है कि मेरा चश्मा कहाँ है, पता चलता है कि जी पापा आपके हाथ में है। तो ऐसा भी मामला आ जाता है जब बंदा परेशान होता है। तो अपनी आप को परेशानी से ज़रूर बचाइएगा और इसके साथ साथ आपको फजूल खर्ची से बहुत ज़्यादा जो है ना वो एहतियात बरतना है। हाँ, जो जिस चीज़ की ज़रूरत है, जिसके बगैर काम नहीं चल रहा, वो ज़रूर खरीदिएगा, लेकिन अपने बजट में, अपनी लिमिट में रह के, ज़रूरत से ज़्यादा नहीं है। तो इसके साथ साथ आपके जो हासदीन हैं वो अपने बुरे इरादों में आपको नुकसान पहुंचाने में, आपके ख़िलाफ़ कुछ साजिश जो है उसको डेवलप करने में, एक नया सिलसिला शुरू करने में नाकाम रहेंगे। ये भी आपके स्टार्स की बेहतरी है, अल्लाह का ख़ास करम है। लेकिन आपको भी
اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے ضروری احتیاط ہے جو آپ کو نہیں بتاتے باقی ساتھی، یہ ہے کہ آپ کو بھی اپنی تمام منفی سرگرمیاں جو ہیں ان کو روکنا ہوگا تاکہ دوسرے لوگوں کا منہ بند ہو سکے اور وہ اپنے آپ کو پازیٹیو کر سکیں. اور اس کے علاوہ آپ کو سیاسی جو گروہ بندیاں ہیں یا گروپ بندیاں ہیں ان سے بھی دور رہنا ہوگا، کیونکہ جب آپ سیاست میں انوالو ہوں گے، آپ منفی قسم کی سرگرمیاں کریں گے، دوسروں کو نقصان پہنچانے کے لیے کچھ پلان کریں گے، تو یقیناً پھر آپ کو اس کا جواب بھی ضرور ملے گا. ہاں یہ ضرور ہے کہ اینٹ کا جواب پتھر سے نہیں ملے گا، تو اینٹ کا جواب اینٹ سے تو ضرور بھی مل جائے گا. تو یہ ساری چیزیں آپ کے معاملات کو خراب کر سکتی ہیں، آپ ڈسٹرب ہو سکتے ہیں مینٹلی. تو اس لیے اپنے آپ کو پیسفل رکھنے کے لیے اپنے اعتماد کو بحال کیجیے گا اور ان چیزوں پہ قابو پانے کی کوشش کیجیے گا. برج جوزہ جمنائے موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. موجودہ ہفتہ میں عطارد جو ہے زائچہ کے 11ویں گھر میں قیام پذیر رہے گا، جس کی وجہ سے آپ کو اپنے حلقہ احباب کا تعاون حاصل ہو سکے گا، لیکن اپنی خواہشات کی تکمیل کے لیے آپ کو یقیناً بہترین منصوبہ بندی کی ضرورت پیش آ سکے گی. اس لیے ذہنی طور پر تیار رہیے گا، اپنے دوست احباب کا تعاون جو ہے وہ حاصل رکھیے گا. اور اگر زیادہ مشکل پیش آ جائے تو صدقات کا سہارا لیجیے گا، اپنے نوافل جو ہیں ادا کیجیے گا، اپنے اسم اعظم کی تکرار کر کے غیبی مدد کا حصول جو ہے اس کو ممکن بنانے کی کوشش کیجیے گا. اور اس کے بعد بھی اگر معاملات آپ کو اچھے نہیں نظر آتے تو رابطہ کیجیے گا، ہم آپ کو اس کے بہت سارے روحانی حل اور بھی ضرور گائیڈ کر دیں گے. برج سرطان کینسر موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم ستارہ قمر 24، 25 اور 26 اپریل کو وبال کی حالت میں ہوگا، یعنی منفی حالت میں ہوگا، جس کی وجہ سے ان ایام میں کسی بھی قسم کے نئے کام، کوئی بھی نیا کام ہے جس کو آپ شروع کرنا چاہتے ہیں تو یقیناً اس سے آپ کو گریز کرنا چاہیے. جذباتیت اور شدت پسندی بھرے جذبات جو ہیں یا احساسات ہیں وہ حاوی ہو سکتے ہیں، جس کی وجہ سے بے چینی اور ذہنی انتشار جو ہے وہ جنم لے سکتا ہے. ہر لمحہ عجیب سی کیفیات آپ کو گھیر سکتی ہیں، ایسے حاوی رہیں گے احساسات کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے. تو ایک تو یہ ہے کہ آپ کو ان منفی حالات سے بچنے کے لیے نوافل اور صدقات کی جو ادائیگی ہے وہ ضروری ہے آپ کے لیے، اس کو مینیج کیجیے گا اور کنٹینیو ضرور رکھیے گا. یہ نہیں ہے کہ ایک بار یہ آپ نے صدقہ دے دیا، نفل دے، نہیں، اس کو آگے تھوڑا سا چلا لیجیے گا، کم از کم 6 ہفتے ضرور کیجیے گا. مزید یہ ہے کہ اپنے حالات میں بہتری لانے اور اپنے ستاروں کے جو بھی باقی ہیں اس کے علاوہ خاص طور پہ کمر کے جو نحس اثرات اس سے بچاؤ کے لیے آپ کو لوہے شرف کمر جو ہے اس کا حصول جو ہے وہ ممکن بنانا ہوگا، لیکن باموکل میں پچھلی ویڈیو میں بھی بتا چکا. تو اس کے ساتھ ساتھ اپنا جو ہے آپ کا ذاتی اس میں آپ اعظم ہے، نوافل ہیں اور صدقات کی ادائیگی جو ہے اس کی تفصیل بھی معلوم کیجیے گا، پھر اس کی ادائیگی جو ہے ممکن بنانے کی کوشش کیجیے گا. برج اسد لیو موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم ستارہ شمس موجودہ ہفتہ میں زائچہ کے 10ویں گھر میں قیام پذیر ہوگا، جس کی وجہ سے آپ کو کریئر کو بہتر بنانے، ترقی کرنے، اپنے جاری معاملات کو آگے بڑھانے کے مواقع جو ہیں میسر آ سکیں گے. اب ان سے فائدہ جو ہے ایک چیز آپ کو مل رہی ہے، لیکن اس سے فائدہ اٹھانے کے لیے اگر آپ ذہنی طور پہ تیار ہی نہیں ہیں، آپ نے کچھ تیاری نہیں کر رکھی، مینٹلی آپ پریپیئرڈ ہی نہیں ہے کہ ہاں یہ ہوگا تو میں کیا کروں گا، ایسا جب نہیں ہے تو پھر اس کا فائدہ کیا اٹھائیں گے آپ کہیں گے جی پتہ نہیں میرے تو بس کوئی کام سیدھا نہیں ہو رہا. اور بھائی جب ٹائم آتا ہے، اچھا آ رہا ہے، ہم بار بار آپ کو بتاتے رہتے ہیں، تو اس سے فائدہ اٹھانے کے لیے تیاری کیجیے گا، مینیج کیجیے گا، مشاورت کیجیے گا. ڈیفینیٹ کسی ایکسپرٹ سے آپ جب بات کریں گے اور کوئی آپ پریکٹیکل جو راستہ اختیار کریں گے تو یقیناً پھر یہی شمس جو ہے آپ کی عزت و توقیر کے بڑھانے کا سبب بھی بن سکے گا، آپ کے بزنس میں آپ کو آپ کے کریئر میں بہتری لائے گا، ترقی کا سبب بنے گا. یہ ساری چیزیں تبھی ہوں گی جب آپ بھی کچھ جو ہے وہ کریں گے، کچھ تھوڑا سا حرکت کریں گے، کیونکہ حرکت میں ہے برکت، یہ زمانے کی صدا ہے. تو ضرور فائدہ کیجیے گا، اپنے آپ کو ایکٹیو کیجیے گا. 23 اور 24 اپریل کو شمس اور یورینس قران بنائیں گے، جس کے اثرات کے تحت نت نئے آئیڈیاز جنم لے سکیں گے، جبکہ دوسروں کے ساتھ مشترکہ مفادات کے حامل منصوبے جو ہیں ان میں شرکت کر کے آپ اپنے خاص مقاصد کا حصول ممکن بنا سکیں گے، ممکن بنانے کی کوششوں کو کامیاب کر سکیں گے. اور شراکتی معاملات جو ہیں ان کو ترقی کے راہ پہ بھی گامزن کرنے کی کوششوں کا آغاز کر سکیں گے. یعنی وہ آلریڈی تو نہیں ہوگی، اس میں چونکہ نئے آئیڈیاز جب پائیں گے، اپنے آئیڈیاز کو آپ امپلیمنٹ کریں گے تو یقیناً آپ کو بہت ساری راہ جو سجائی دیں گی، بہت سارے راستے نظر آئیں گے، بہت سارے تعاون آپ کو دوست احباب کی طرف سے مل سکتے ہیں. تو اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کیجیے گا، اور جب آپ نئے سلسلوں کا آغاز کریں گے تو یقیناً اس کے فائدے آپ کو فار دا لانگ رن ملتے رہیں گے. برج
सुंबला वर्को मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा अदालत मौजूदा हफ्ता में ज़ायचे के 8वें घर में रहते हुए आपको मुश्तरका मफादात के हामिल मनसूबों को आगे बढ़ाने, उनमें तरक्की लाने और मुख्तलिफ जो फ़वाइद हैं उनका हसूल मुमकिन बनाने में आपका मददगार साबित हो सकेगा। यानी स्टार आपकी मदद करेंगे, प्रैक्टिकली कुछ नहीं करेंगे, वो आपको ख़ुद करना होगा। तो इसलिए मेंटली तैयार रखिएगा अपने आप को। जैसे जैसे हालात साजगार होते हैं तो कोशिश कीजिएगा आगे बढ़ने के लिए, अपना प्रैक्टिकल एक्शन ज़रूर कीजिएगा। आपको दूसरों से मुतल्लिक़ा मामलात में ये एहतियात भी है, आपका फ़ायदा भी इसी में है कि दूसरों से जो मुतल्लिक़ा मामलात हैं उसमें इस कदर ज़्यादा दिलचस्पी नहीं लेना चाहिए कि आपके अपने जो मामलात हैं, दीगर मामलात जो हैं वो इंतशार का शिकार हो जाएं, या फिर आपके जारी मनसूबे जो हैं उनमें बिलावजह की ताख़ीर हो जाए या नाकामी का शिकार होने के इम्कानात बढ़ सकें। ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना है। और अगर ऐसा कुछ होगा तो लोगों को बातें बनाने का आपका तो नुकसान होगा, डेफिनेट आप तकलीफ़ में आएंगे, ज़हनी तौर पे इंतशार का शिकार हो सकेंगे, लेकिन लोगों को बातें बनाने के मौके ज़रूर मिल जाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि लोग बातें बनाएं तो डेफिनेट दूसरों के मामलात में दखल दीजिएगा। आप वक्ती इंजॉय के लिए अपना जो है ना मुस्तकबिल कुर्बान नहीं कीजिएगा, बल्कि एहतियात कीजिएगा और अपने काम से काम रखिएगा, अपने मामलात को आगे बढ़ाइएगा और जो स्टार के फ़वाइद हैं यकीनन वो हासिल करने की कोशिश कीजिएगा। बुर्ज मीज़ान लिब्रा मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा ज़ोहरा मौजूदा हफ्ता में ज़ायजा के 7वें घर में मौजूद रह के आपके शराकती मामलात में बेहतरी लाने के अलावा आपके अज़वाजी मामलात में आपकी शरीक हयात की जानिब से जारी जो ताउन है और हस्ब मंशा बेहतरी लाने की जो ख्वाहिशात हैं उनके साथ साथ घरेलू मामलात में भी शरीक हयात का जो आपका ताउन है वो आपको हासिल हो सकेगा, उसके इम्कानात बढ़ सकेंगे या आपको मदद जो मिलेगी वो आपके लिए ख़ासा बेनिफिशियल साबित हो सकेगी। आपको इस दौरान अपने रवैये में तब्दीली लाने के मौके मिलने के अलावा दूसरों का ताउन हासिल करने की जो कोशिशें हैं उनमें भी आपको कामयाबी मिल सकेगी। बात वही आ जाएगी कि आप ख़ुद कुछ करना चाहते हैं या नहीं। अगर करना चाहते हैं ओके, स्टार आपके फेवरेबल हैं और आगे बढ़िएगा, फ़ायदा उठाने की कोशिश कीजिएगा, दूसरों का ताउन हासिल हो जाएगा, आपको ताउन मिल सकेगा। लेकिन उस ताउन को करेंगे क्या, उसके लिए प्लानिंग कर लीजिएगा। आप थोड़ा सा अपने आप को प्रिपेयर कर लीजिएगा, ज़हनी तौर पर कुछ चीज़ें सोच के रखिएगा कि जब ऐसे हालात आएंगे तो मुझे क्या करना है। तो जब ऐसे हालात आ जाएँ तो आप अमली कदम उठाइएगा, कामयाबी हासिल कीजिएगा। लोग देखते रहेंगे कि यार ये कैसे हो गया, लेकिन चूँकि उनको शायद ये पता ना चल सके कि आपने पहले से प्लानिंग कर रखी थी। बुर्ज अकरब स्कॉर्पियो मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा मरीख इस हफ्ते में ज़ायचा के 8वें घर में मौजूद होगा, मगर आपकी कमज़ोर कुव्वत फ़ैसला जो है उसको नुमायाँ करने में अपना किरदार अदा करेगा। यानी अगर आपकी खामी, आपकी जो कमी है, कमज़ोरी है, वो अगर आपके सामने हाईलाइट हो जाती है, आपके सामने नुमायाँ तौर पर आ जाती है, तो यकीनन फिर आपके जहन में एक नई सोच जन्म लेगी कि मैं इसको कैसे संभालूं, कैसे इसको ओवरकम करूं। तो उस सूरत में आपको अपने मुखलिस जो दोस्त अहबाब हैं या आपके बुज़ुर्ग हैं, आपसे सीनियर हैं, आपके उस्ताद हैं या कोई भी आपको टेक्निकल एक्सपर्ट जो है अगर उसकी खिदमत हासिल हैं तो उनसे ज़रूर मुशावरत कीजिएगा। यकीनन आप अपने मसाइल का हल तलाश करने में कामयाब रहेंगे। और जब बंदा अपने जो वजह ढूंढ लेता है उसको हल करने की कोशिश करता है तो कामयाबी उसका मुकद्दर बन जाती है। यकीनन आप अपनी कमज़ोरियों को जो है वो दूर करने में कामयाब हो सकेंगे। इसके साथ साथ आपका ज़ैली आकम जो प्लूटो है इस हफ्ता में भी ज़ायचा के 3रे घर में ही मौजूद रहेगा, लेकिन प्लूटो जो है वो 24 को जब रुजत का शिकार होगा तो आपको मामूल से बढ़ के मुहतात रहना होगा, क्योंकि ये आपका ज़ैली हकम है, 2nd लॉर्ड है, तो इसलिए इसके असरात भी बहुत ज़्यादा पावरफुल होते हैं। तो आपको ज़रा एहतियात करना है। 27 और 28 अप्रैल को मरीख और नेपच्यून तरबीब बनाएंगे, जिसके बायस आपकी सेहत मुतासर हो सकती है। अब सेहत को बहाल करने के लिए आपको अपने मालिक से यानी अपने डॉक्टर से, हकीम से या आपको अपने किसी भी हेल्थ का जो एक्सपर्ट है उससे रब्ता करना होगा, मशवरा करना होगा। इसके अलावा अपने खाने पीने की आपको जो रूटीन है वो बेहतर करना होगी, अपनी खुराक का ख़ास ख्याल रखना होगा और वर्जिश के शेड्यूल जो है उसको भी तैयार करना होगा।
اور ورزش کے جو معمولات ہیں ان کو اپنی زندگی کا حصہ بنانے کی کوشش کیجیے گا. فردر لانگ رن آپ کو ان کے بینیفٹ ملتے رہیں گے. آپ کی صحت بہتر رہے گی. صحت بہتر رہنے سے آپ کے معاملات جو ہیں وہ الجھاؤ کا شکار نہیں ہوں گے, کہیں بھی ڈیلے نہیں آئے گا ان میں, وہ بلکہ پراپر طریقے سے ورکنگ میں رہیں گے. اس کے بینیفٹ آپ کو ملتے رہیں گے. آپ کے جو حالات ہیں وہ اس کی وجہ سے بہتر ہوں گے. تو آپ دیکھ لیجیے گا چھوٹی سی احتیاط آپ کے پورے جو زندگی کے سیٹ اپ کو کس طرح سے تبدیل کر سکتی ہے, نقصان پہنچا سکتی ہے یا آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے. اب اس کا حساب کتاب تو آپ کو کرنا ہے اپنے ایٹماسفیئر کو, اپنے سرکمسٹانسز کو دیکھتے ہوئے. تو آئی ہوپ کہ میرا کام تو یہی ہے کہ میں آپ کو گائیڈ کر دوں, آپ کو تھوڑا سا آگاہ کر دوں. اس سے زیادہ تو میرے بس میں نہیں ہے. آئی ہوپ کہ آپ اس سے ضرور فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں گے. برج قوس سیگیٹیریس موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم ستارہ مشتری اس ہفتے میں آپ کے تعلق میں رہ کر آپ کی ذہنی ترقی اور ارتقاء کا سبب بنے گا, جس کی وجہ سے آپ کی اہلیت اور قابلیت بڑھ سکے گی. جبکہ روحانیت کا جو شوق ہے اس میں بھی ممکنہ طور پر اچھا خاصا اضافہ ہو سکے گا. لیکن مشتری چونکہ رجت کی حالت میں ہے, اس وجہ سے شاید رجت سے پہلے والے جو حالات تھے اس طرح کے خوشگوار حالات کو شاید نہ مل سکیں, اس طرح کا سلسلہ نہیں ہو جیسا کہ پہلے تھا. اور یہ فرق آپ کو اچھی طرح سے محسوس ہو چکا ہوگا, اور ابھی اگلے دنوں میں جب تک یہ رجت کا شکار ہے یہ سلسلہ شاید اسی طرح محسوس ہوتا رہے گا. تو اس لیے آپ کو اپنے جاری معاملات میں سوچ سمجھ کر قدم اٹھانے کے علاوہ اپنے مخلص دوست احباب جو ہیں ان کا تعاون حاصل کرنے کی کوششیں بھی لازمی طور پر جاری رکھنا ہوگی. اور اس کے علاوہ نئے جو معاملات ہیں اگر آپ ان کو چلانا چاہتے ہیں, ان کا سیٹ اپ بنانا چاہ رہے ہیں, تو میرا مشورہ یہ ہے کہ اس میں تھوڑا سا ڈیلے کر دیجیے گا. فوری طور پہ تیزی کے ساتھ اس کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش نہیں کیجیے گا, ورنہ ہو سکتا ہے کہ فائدہ کے بجائے یہ آپ کے لیے نقصان کا باعث بن جائے. تو باقی جو جاری امور ہیں یقیناً ان میں آپ کوئی نیا راہ نہیں, بلکہ روٹین میں آپ اپنے روٹین ورک کو اگر چلائیں گے تو اس میں آپ کو زیادہ فائدہ ملے گا بنسبت کہ آپ کو نیا سلسلہ کرنے کی کوشش کریں. برج جدی کیپریکون موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم ستارہ زحل اس ہفتہ میں آپ کے ذائچہ میں حالت عروج میں موجود رہ کر, یعنی جب تک یہ رجوع کا شکار نہیں ہوتا, تو آپ کی سوچ کو حقیقت پسند بنانے کا سبب بن سکے گا, جس کی بنیاد پر آپ کو اپنے مسائل کا بہترین حل تلاش کرنا بھی آسان ہو سکے گا, ممکن بھی ہو سکے گا. اس کے علاوہ بیرون ملک مستقل قیام کرنے کے جو خواہش مند افراد ہیں, اگر وہ کوشش کر کے اپنا مقصد حاصل کرنے کے لیے کچھ تگ و دو کریں گے, جدوجہد کریں گے, اپنے ریسورسز یوز کریں گے, یا جو بھی ایک فارمیلٹی ہے, جو طریقہ کار ہے اس کو فالو کر لیں گے, تو یقیناً اپنے مقاصد کے حصول میں ان کو کامیابی مل سکے گی. لیکن جو ہی آپ یہ جو ہے سیٹرن یعنی زحل 25 کو جب یہ رجوع کا شکار ہوگا, تو اس کے بعد تھوڑا سا معاملات آپ کے دوبارہ سے دیکھنا پڑیں گے. آپ اپنے ذاتی یا پیدائشی ذائچہ سے اپنے ایکسپرٹ سے مشورہ کر سکتے ہیں کہ بھی آپ کو لائن آف ایکشن کیا ہونا چاہیے, اس کو اسپیڈ اپ کرنا ہے, تھوڑا سا سلو ڈاؤن کرنا ہے, یا کہ اس کے لیے کوئی اور راستہ اختیار کرنا ہے. تو اس کے لیے مشورہ کر لیجیے گا, آپ کے لیے بہت بہتر رہے گا. برج دلو ایکویریس موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم ستارہ زحل اس ہفتہ میں ذائچہ کے 12ویں گھر میں رہتے ہوئے آپ کی طبیعت کو معمول سے بڑھ کر زیادہ حساس بنانے کا سبب بن سکتا ہے, جبکہ آپ کا ذیلی حاکم یورینس اس ہفتے میں بھی ذائچہ کے 4تھے گھر میں قیام پذیر رہے گا, جس کی وجہ سے آپ کی توجہ اپنے خانگی اور خاندانی امور میں زیادہ جو ہے نا وہ مبذول رہے گی. آپ کو اپنے جاری معاملات کو نپٹانے کے علاوہ ہر طرح کے اختلافات جو ہیں ان کا خاتمہ ممکن بنانے میں بھی کامیابی حاصل کرنا ہوگی. چونکہ اگر اختلافات جاری رہیں گے آپ ذہنی طور پر اسٹریس رہیں گے, اور چھوٹی چھوٹی باتیں آپ کو زیادہ اریٹیٹ کر سکیں گی, آپ ہائپر ہو سکتے ہیں, آپ کی صحت پہ کوئی اثرات آ سکتے ہیں. باقی معاملات کوئی بھی اہم معاملہ آپ کی نظر سے اگر چوک جاتا ہے, رہ جاتا ہے, مس ہو جاتا ہے, تو آپ کے لیے زیادہ مشکل آ جائے گی. اور پھر جو چیز ایک بار مس ہو جائے اس کو دوبارہ سے رن کرنا, واپس لانا خاصا یہ دقت طلب کام ہے. اس میں مشقت زیادہ ہو جاتی ہے, مشکلات بڑھ جاتی ہیں, اور پھر جو فائدہ اس کا ہوتا ہے اس ٹائم کے مطابق وہ بھی مناسب طور پر آپ کو حاصل نہیں ہو پاتا. تو یاد رکھیے گا
کہ دوسروں کے حسد سے بچنے کے لیے یہ سب سے بڑی بات ہے آپ کے لیے اس ہفتہ میں کہ اپنے اسٹار جو ہیں ان کو اسٹرینتھن کرنے کے ساتھ ساتھ آپ کو اپنے روحانی جو آپ کے معاملات ہیں ان کے روحانی حل کی طرف جو ہے آپ کو توجہ دینا ضروری ہوگا، کیونکہ اگر ڈائریکٹ آپ کو دنیا داری کے معاملات میں کچھ نادیدہ رکاوٹوں کا سامنا ہے جس کے بارے میں کچھ آپ کو اندازہ نہیں ہو پا رہا کہ ہے کیا، مسئلہ کیا ہے، تو اس کے لیے روحانیت کی طرف رجوع کیجیے گا، اپنے معاملات کو سیٹل ڈاؤن کیجیے گا، یقیناً آپ اپنے آپ کو متوازن، پیسفل، کانفیڈنٹ بنانے میں کامیاب ہو سکیں گے۔ برج ہاتھ پائسس، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ مشتری موجودہ ہفتہ میں ذاچہ کے 10ویں گھر میں رہتے ہوئے آپ کی توجہ اپنے کریئر میں بہتری لانے کے علاوہ اپنے کاروبار کو فائدہ مند بنانے میں بھی مبذول کر سکے گا، جبکہ آپ کا ذیلی حاکم نیپچون تمام ماہ تالے میں رہتے ہوئے 27 اور 28 اپریل کو مریخ سے تربیت بنائے گا، جس کے مرتب ہونے والے اثرات کے باعث آپ کی صحت متاثر ہو سکتی ہے، اس لیے اپنی صحت کا خاص خیال رکھیے گا اور کسی بھی قسم کی فائدہ مند ورزش جو ہے اس کو معمول کا جو حصہ بنانے کی ہر ممکن کوشش کیجیے گا، تاکہ آپ کو ممکنہ یا میکسیمم جو بھی فوائد ہیں یا اس کے اثرات ہیں، فائدہ مند اثرات ہیں، وہ آپ کو مل سکیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ احتیاطی طور پر اپنے کھانے پینے کا خیال بھی کیجیے گا، اس کے روٹین کو بھی ذرا فالو اپ کیجیے گا اور اپنی خوراک کا بھی خاص طور پر خیال رکھیے گا کہ آپ کیا کھا رہے ہیں۔ ایک تو شیڈول بنانا ہے نا، تو ایک یہ ہے کہ آپ کھا کیا رہے ہیں۔ ایک ہی چیز کو اگر آپ ریگولر کھائیں گے تو بھی نقصان ہو سکتا ہے، تھوڑا بدل کے، تھوڑا ایڈجسٹ کر کے، اور اپنے ڈائٹیشین سے بات کر لیجیے گا، اپنے ڈاکٹر سے رابطہ کر لیجیے گا۔ اگر آپ زیادہ کمفرٹ فیل نہیں کر رہے ہیں، اپنے آپ کو تھوڑا سا اریٹیشن ہو رہی ہے، مینیج نہیں کر پا رہے ہیں، تو پھر کسی ایکسپرٹ کی خدمات لیجیے گا، اپنے آپ کو مینیج کیجیے گا اور اپنی صحت کو بہتر بنا کر سارے معاملات کو سیٹل ڈاؤن کر لیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتہ اختتام پذیر ہوا۔ عامر میاں اور ایسٹرو کو اجازت دیجیے گا، اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی، اس وقت تک وزٹ کرتے رہیے گا astro.pk۔ اللہ حافظ۔